चंद रातें बाकी हैं। आज बुध है, जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता, चंद शबें और बाकी हैं। और उसके बाद ये जो बड़ा मदीना से भरा सजा घर करबला आया था, चंद रातों के बाद उजड़ जाएगा। वो माए जो कि अपने बच्चों को लेकर आई थी, बच्चे उनके साथ होंगे लेकिन कुछ के सर नेज़ों पर होंगे। तो एक ही दिन बहरहाल वक्त ज़्यादा हो गया है और मजालिस आने वाली शबों में अलमत है, इंसान इन शबों में ताफीर हो जाती है। बहरहाल अभी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, बहरहाल ये अनकंट्रोल्ड हवादिस हैं, होते रहते हैं। लेकिन गम गम है और यही इमाम का गम है जिसने आपको बिठाए रखा है। आप जो बैठे हुए हैं ये आपका अपना कमाल नहीं है, ये उस खून की हरारत है कि जिसने आपके वजूदों को भी समेटा हुआ है। अब ये ज़रफ़ियत जो है वो इश्क़ इमाम हुसैन की वजह से है। ये इश्क है जो आपको और हमें जगाए रखता है कि क्या हुआ, चंद रातों की तो बात है, 10 मुहर्रम को आराम कर लेना। हम तो 10 मुहर्रम को जुलूस के बाद थक जाते हैं कि बड़े 10 दिन सबीलें लगाई, जागे, मजलिसें की, मातम किया, 10 को आके हम यानी एक पूरा काम करके थक जाते हैं। और असल काम तो इस घर का 10 की रात से शुरू होता है। हम सख्तियों को झेल लेते हैं लेकिन असल मुसीबत तो शामें करीमा से शुरू होती है। अज़ीज़ाने मोहतरम, इसलिए बहरहाल खुदा का शुक्र करें कि परवरदिगार ने तौफीक दी है कि हम इनके गम में गिरिया करते हैं। और यही तहारत जो है वो इंसान को निजात देती है। जो
सफ़र है करबला का, यानी इमाम की मैयत, यानी इमाम के साथ होना है, कि जो इमाम ख़ुद फरमाते हैं मक्का से निकलते हुए, जो खसूसियात और शराइत का ज़िक्र फरमाते हैं, और फिर कहते हैं कि अगर ये है तो फिर फलयरहल, यानी फिर चलो कूच करो हमारे साथ। ये साथ होना इमाम के कमाल है असल में। अगर ये क्वालिटीज़ नहीं पैदा कर पाए इंसान ज़िंदगी में, तो इमाम का साथ नहीं दे सकता, चाहे इंसान ज़ाहिर में जैसा भी शख्स हो। इंसान अगर उसका माजी जैसा भी हो, अच्छा हो, बेहतरीन, खुदा ना खास्ता ख़राब हो, तो भी दरवाज़ा खुला हुआ है। क्यों? करबला ये हमें दिखाती है कि पहले क्या थे, जब इमाम के साथ हुए तो क्या हो गए। तो ये रास्ता हमें अपनी ज़िंदगी में भी दिखा रहा है कि तुम मायूस मत हो, तुम परेशान मत हो कि मतलब इंसान है, गलती हो गई, कोताही हो गई, नहीं, अभी क्या हो। और अगर अच्छी हालत में हो और इसी में मर गए तो कमाल है, क्योंकि इंसान तारीख बताती है कि लोग बहुत अच्छे थे, अंबिया के साथ थे, नबी के साथ थे, लेकिन मरते वक्त हक पे नहीं मरे। और हक क्या है, वो भी हमारी गुफ्तगू है कि करबला मयार है हक और बातिल का। करबला दो ही रास्ते बता रही है, यह हक है या बातिल है, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है। अब जब हक भी समझ में आता है, बातिल भी समझ में आता है, तो इन चीज़ों को फिर अपने अंदर ईजाद करना है, और फिर आज अपने माशरे पर जो है वो इम्प्लीमेंट करना है। तो आज कहाँ खड़े हुए हैं, मैंने पहले भी शायद कहीं और अर्ज़ किया कि अगर आपके शुआर यानी स्लोगन्स यानी नारे, अगर आपके स्लोगन नारे शुआर ऐसे हैं कि जिसका ताल्लुक सिर्फ तारीख से हो, यानी हिस्ट्री से हो, तो आपको दुश्मन कुछ नहीं कहेगा। क्यों? कहा ये माजी में है, ये माजी में रह रहा है। लेकिन अगर आपके शुआर नारे आपकी सदाएं हाल की हो, यानी करंट सिचुएशन की हो, तो उसे पता चल जाएगा हाँ ये रास्ता इसको नज़र आ रहा है, इसकी रुकावट बनो। यानी मिसाल के तौर पर आप 61 हिजरी के यजीद को लान तान करते रहे, बुरा वाला बोलते रहे, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन अगर आप उस यजीद से निज़ाम एक्सट्रैक्ट करें कि जो यजीद था उसके क्या चीज़ें उसके निज़ाम में थी, वो सारी चीज़ें बाहर निकालें, तो एक फार्मूला यानी एक सिस्टम, एक डॉक्राइन, एक नज़रिया निकलेगा। अब इस नज़रिए को देखें आज दुनिया में कहाँ है, ये नज़रिया दुनिया में आज कहाँ है। वहाँ साहब अभी हमें इससे क्या कहा है, अब मजे सुनने आए हैं। तो मगर इमाम हुसैन 61 हिजरी में इसलिए गए थे कि हम सिर्फ मजे सुन के घर चले जाएं? इमाम तो इसलिए गए थे कि आप रहती दुनिया तक जब भी इस जैसा, इमाम ने क्यों कहा मिसली ला योवाजो मिसला, मेरे जैसा। अब मेरे जैसा क्यों कहा इमाम ने, इमाम जैसा तो कोई नहीं हो सकता, जाहिर है इमाम है नहीं, यानी जो हक पर है, जो इस रास्ते पर है, जो हमारी अताअत करता है, हमारे फॉलो करता है, मिसली यानी मेरे जैसा, इस जैसे की बहस कभी नहीं करेगा। यानी अब इस जैसा दुनिया में कभी भी आ जाए, कहीं पे भी आ जाए, कुछ भी हो, आप देखें ना उस टाइम आलम इस्लाम में सन्नाटा है। सन्नाटा क्यों है? वो किसी की मजाल ही नहीं जदीद के मुकाबले में आए, किसी की मजाल थी नहीं थी, मदीना के अंदर थी नहीं थी, यानी इतने हालत हो गई कि इमाम को मदीना छोड़ना पड़ गया। अगर इतने अच्छे स्ट्रॉन्ग लोग होते तो इमाम को जाने देते, नहीं जाने देते, इमाम को जाना पड़ गया। खाना काबा में हज से पहले इमाम ने अहराम तोड़ यानी खोल दिए, हज तर्क किया, हुज्जत खुदा हज तर्क कर रहा है,
मुसलमान तवाफ कर रहे हैं, क्यों नहीं रोका मौला, कहाँ जा रहे हैं? खतरा है, खतरा किसका है कि एहराम में तलवारें हैं और इमाम नहीं चाहते कि खाना खुदा में खून गिरे। इमाम है ना, हुर्मत काबे की इमाम ही बचा सकता है, लेकिन लोग कहाँ हैं? खामोश। कूफा आपके सामने, हज़ारों का लश्कर मुस्लिम के साथ, फजर जोहर मगरब खाली, मगर मुस्लिम एक लम्हा इधर से उधर नहीं हुआ। ये क्वालिटी है ना, यहाँ एक शख्स कैसा और वहाँ हज़ारों कैसे, ये मेयारात दे रहा है अज़ीज़ाने मोहतरम। दास्तान नहीं है करबला कि तुम तन्हा रह जाओ, लोग तुम्हारे पीछे आज हज़ारों में चल रहे हैं, भाई वाह वाह वाह, भाई क्या बात है मौलाना साहब, भाई वाह वाह वाह, और अगर कल को सब छोड़ जाएं तो क्या तुम बदल जाओगे? भाई मजलिस में लोग छोड़ जाएं, लोग नहीं आ रहे तो क्या वो पढ़ोगे जो इनका दिल चाहेगा? भाई अभी तो यही है ना, अभी तो आपको क्या पढ़ना है, अभी लोगों को पसंद नहीं आ रही मौलाना साहब बातें, क्या बातें कर रहे हैं ना है? पसंद मेरी और आपकी नहीं है अज़ीज़ाने मोहतरम, पसंद उस जहरा के लाल की है। वो जो करबला अपने जवान अली अकबर को लेकर आया है, पसंद उसकी है, मेरी आपकी कोई पसंद नहीं है, क्योंकि हमें आदत हो गई है, हमें आदत हो गई है कि हमें कोई बेदार ना करे, जगाए नहीं, सोने दो। कौन सो रही है? बोला ना आप भी सोने दे, क्या टेंशन है आपको? मेरे तो घरवाले मुझे ये कहते हैं सीधी सीधी मजलिस पढ़ा करें, कि क्या आप टेंशन वाली मजलिस पढ़ते हैं, हमारी भी जान हथेली पर रहती है। बात यह है कि हमने तो हौजे में भी कहा जाके कि अगर कोई खौफ है, चाहे डेजिग्नेशन का, चाहे नाम का, चाहे जान का, चाहे माल का, तो फिर गलत आए हो इस हुसैन के रास्ते पर, फिर गलत आए हो, फिर नहीं आना चाहिए था। जब अगर आ गए हो तो फिर इमाम तो खुद कह यही रहे, फरमा यही रहे हैं, पहली शर्त इमाम ने यही कही है कि अगर अपने खून का बजल कर सकते हो, खून दे सकते हो अपना, आओ, पहली शर्त यही है। ये इमाम के अपने जुमले अज़ीज़ाने मोहतरम, पहली शर्त है अज़ीज़ाने मोहतरम, जहाँ इंसान हक और मयार को जाता है। अब जब आपको बहुत सारी चीज़ें वायरल वाजे हो जाएं, क्लियर हो जाएं, तो वहाँ पर पहली चीज़ इंसान खुद है, तो खुद तब्दील करें अपने आप को। और आप सुन रहे हैं बात है, तो अब हम अपने आप को कैसे तब्दील करें? पहले अपने अंदर इनकलाब पैदा करें ताकि फिर माशरा भी तब्दील हो। अपनी ज़ात में सबसे चीज़ मुहिम क्या है कि इंसान उसे तब्दील करे। उसका अपना नफ्स है, उसकी अपनी ख्वाहिशात है, उसकी अपनी आरजुएं हैं, और ये इसको गिरा देती है। इंसान अज़्म और इरादा करता है लेकिन ज़ाफ पाता है अपने वजूद में, नक्स पाता है और गिर जाता है। मिसाल के तौर पर जवान, जो माशाल्लाह सब जवान है, जवान इरादा करता है कि मैं गुनाह नहीं करूँगा, इरादा यही करता है हर शख्स, कोई दिल से गुनाह नहीं करना चाहता, गुनाह इरादा करता है, लेकिन जब कोई चीज़ सामने आती है तो पांव लड़खड़ा जाते हैं। क्यों? अंतर से ज़ईफ़ है, कमज़ोर है, कि इंसान काबू नहीं कर पाता। अब ये जो नक्स है इंसान, हर शख्स में अलग अलग है, हर शख्स में अलग है। मिसाल के तौर पर जैसे एक शख्स शुगर का मरीज़ है, अब डॉक्टर ने मना किया भी नहीं खानी, लेकिन जैसे ही मीठा सामने आता है बर्दाश्त नहीं करता। क्यों? ज़ईफ है इरादा, या फिर ख़तर से वाकिफ नहीं है। ख़तर क्या होता है? यानी टेंशन या वो चीज़ जो नुकसान देगी उससे वाकिफ नहीं है। इसी तरह जब गुनाह सामने आता है तो उस गुनाह के अजाब से वाकिफ नहीं है, अगर वाकिफ हो जाए तो मुड़ जाएगा। उस रजब अली खयात
कि जो टेलर था यानी दर्जी था, आरिफ बन गया अपने ज़माने का। मौला के हरम में जब नजफ जाते थे तो जब सलाम करते थे तो जवाब आता था, एक टेलर है। क्यों, कैसे हुआ? वो एक जगह पर अकेला है, गुनाह का मौका मिला, कोई नहीं है। खातून ने कहा कि कोई भी नहीं है। कहा अच्छा, मैं एक मिनट दरवाज़ा बंद करके आता हूँ। बाहर दरवाज़ा बंद करने गया तो खुदा से मुखातिब हुआ, कहा परवरदिगार कोई नहीं देख रहा, गुनाह आमादा है, लेकिन मैं सिर्फ तेल खाती हूँ, दरवाज़ा बंद नहीं कर रहा, खोल के बाहर जा रहा, तू मेरी खातिर क्या करेगा? मैं तेरी खातिर, यानी कोई नहीं देख रहा भाई, जवान रात को अकेला है, हाथ में मोबाइल है, ठीक है, कोई नहीं देख रहा आपको, कोई देख रहा है? कोई नहीं। इंस्टाग्राम खोल लें, यूट्यूब खोल लें, फेसबुक खोल लें, कोई देख रहा है? कोई देख रहा, कौन देख रहा है? सिर्फ वो देख रहा है। तो उसने क्या किया? उसने कहा परवरदिगार तेरी खातिर, दरवाज़ा खोल के बाहर जाओ। परवरदिगार ने आलम गैब के पर्दे उठा दिए, यानी इंसान इरादा तो करे। हदीसे कुदसी है, मसला ये कि हमने चीज़ें सुनी हुई है, अमल नहीं करते। इतनी मशहूर हदीसे कुदसी है कि तुम एक कदम बढ़ाओ, मैं 10 कदम बढ़ाऊँगा। तुम बढ़ाओ तो सही, अब हमसे एक कदम ही नहीं बढ़ाया जाता। अज़ीज़ाने मोहतरम, एक कदम तो खुद ही बढ़ाना है ना, इस तो खुद बढ़ाएं। परवरदिगार तेरी खातिर, जब भी गुनाह सामने आए परवरदिगार तेरी खातिर, फिर देखें परवरदिगार आपकी बसारत को खोल देगा, फिर आपको वो जिक्र की आवाज़ें आएंगी जो कायनात कर रही है। अल्लाह अज़ीज़ाने मोहतरम, खूब ये मेयार है, मतलब अब आपको हक डिफाइन हो जाए बातिल। क्या वजह थी कि लोग इमाम को जानते थे? इमाम को जानते थे, रसूल के नवासे थे, नमाज पढ़ते, सब जानते थे, क्यों इमाम के मुकाबले में आए? यहाँ मुश्किल थी, हराम लुकमे थे, हराम निगाहें थीं, हराम जुमले थे, हराम कलाम था। हर चीज़ जब हराम आ जाए तो मुमकिन ही नहीं। क्यों? क्योंकि कुरान कह रहा है हमने नजासत को इनसे दूर रखा हुआ है। इन्नमा खुदा नहीं हसर खींच रहा है, युरीदुल्लाह, उन्होंने खुदा ने इरादा किया हुआ है कि नजासत को इनसे दूर रखेगा। अब चाहे नजासत जाहिरी हो चाहे नजासत बातनी हो, तो अगर इनके साथ जाना है तो अपने आप को क्या करना है? पाक करना है, कुलूब को इस काबिल करना है कि इनकी मोहब्बत समा सके। और वो तभी होगी कि जब हम अपने आप को पाक तथीर करेंगे। क्यों? क्योंकि ये नूर है, ये नूर है जाने मोहतरम, यानी परवरदिगार ने हदीसे, बहुत सारी ज़मीन में हदीसें हैं कि परवरदिगार ने, क्योंकि ये दो क्रिएशन है इनकी, एक इनकी खिलकत नूरी है और एक इनकी खिलकत बशरी है। जो खिलकत नूरी है वो ज़ाहिर है, हम वही बयान कर सकते हैं जो इन्होंने ख़ुद बयान की है। हम उसको दर्क या उसको पहचानना, उसको फहम, खुदा अगर हमें दर्जात अता करे तो शायद हम इसको पहचान जाएं। लेकिन ये ख़ुद बयान फरमाते हैं कि हमें परवरदिगार ने नूर खल कर अर्श पर रखा हुआ था, हम अर्श पर थे और हमारे नूर को देखकर मलाइका परेशान थे। इससे पहले कि ये हमें सजदे पे पड़ते, हमने खुदा की हमद व सना शुरू कर दी, यानी ये खलकत नूरी है, इन्होंने तस्बीह और तमजीद शुरू कर दी। इनको देखकर मलाइका को तस्बीह पढ़ना आई है। वजाने मोहतरम, को इमाम अगर समझना है तो फिर आए ऐसे समझे, फिर इमाम, इमाम को हमारे जैसे थोड़ी है। तो रोज़े आशूरा
حبیب ابن مظاہر جو کہ امام کے ساتھیوں میں سے ہیں, امام حسین سے روزے عاشورہ پوچھتے ہیں, مولا میں اس لیے نہیں پوچھ رہا کہ جان میری خطرے پہ ہے, نہیں میں اپنی معرفت میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں. آپ سوچ رہے ہیں وقت کیا ہے, جگہ کیا ہے, معرفت میں اضافہ. کہا مولا یہ بتائیے اس عالم میں آنے سے پہلے آپ کیا تھے, اس عالم میں آنے سے پہلے کیا تھے. وہ ہم زیارت جامع کبیرہ پڑھتے ہیں, کیا ہے کہ ہم نور کی حالت میں عرش پہ تھے, وہی نور ہے. یعنی حدیث میں بیان ہوتا ہے کہ ایک دفعہ ظلمت اور تاریکی پھیل گئی اور اس عرش پہ تو پروردگار نے حضرت سیدہ کے نور کی جھلک دی, تجلی کی, تو ملائکہ کو روشنی نظر آئی اور فوراً خدا کو سجدہ کرنا شروع کر دیا. یعنی ان کے نور سے بہشت روشن ہے. عزیزان محترم, خوب ظاہر ہے مطالب سنگین ہے, آسان نہیں ہے, لیکن یہ خلقت نوری جب بشریت کے لبادے میں آئی تو جو اللہ نے ان کے وظائف معین کیے تھے انہوں نے انجام دیا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ پروردگار ہم تو خلقت نوری ہیں, ہم بھوکے رہے, ہم پیاسے رہے. کیوں؟ کیونکہ اس عالم میں مصائب ہیں, ابتلاعات ہیں, مصیبتیں ہیں سب کے لیے, اور اللہ نے ان کو بھیجا اسی لیے کہ ہمیں یہ اس عالم سے نکال کر لے کے جائیں. اگر یہ نہ ہوتے تو ہم اس عالم کی مشکلوں کو برداشت نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے. اب یہ ہمارے پاس ہے کیا؟ آپ مطلب میں آپ کو نہیں خدا نہ خاصا, میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, میرے پاس کیا ہے؟ میں نماز پڑھتا ہوں, میری نماز کیسی ہے؟ دو رکعت نماز جو قبول ہو جائے نا وہ پڑھنا مشکل ہو جاتی ہے پوری زندگی میں. خود امتحان کر کے دیکھ لیں, کبھی امتحان کر کے دیکھ, دو رکعت نماز. تو میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے کہ جو میں کہوں کہ میں نے بڑا روزے رکھے, میں نے بڑا عمل کیا, میں نے ہر کام میں میرے کوئی نہ کوئی اپنی چاہت ہے, میں ہوں, میں اچھا ہو جاؤں, میں کسی کو بھلائی کروں, میں اچھا ہو جاؤں, مجھے خوشی محسوس ہو. بعض چیزوں میں برائی نہیں ہے لیکن بہرحال پھر بھی میں ہے. میں نماز پڑھتا ہوں, میں تہجد پڑھتا ہوں, میں روزے رکھتا ہوں, میں احترام کرتا ہوں, میں مجلس پڑھتا ہوں, میں تو بلے جا کہتے ہیں میں نہ آئی تو ہوئے, میں ڈرا راوا تو ہوئے, میں بولا حرف تو ہوئے, میں نہ آئی تو میں ختم کرنی پڑتی ہے. آیت اللہ جواد انصاری کے شاگرد تھے, بیان کرتے ہیں قوم المقدسہ میں ایک امام زادے کے پاس دفن ہے, کہتے ہیں کہ میں اپنے استاد سے ایک وظیفہ لیا, استاد نے وظیفہ دیا اور پھر اس کے کچھ دن بعد میں جب ان کی خدمت میں پہنچا تو انہوں نے کہا کہ اپنی میں پر تفکر کرو, فکر کرو. کہہ رہے میں حجرے میں گیا اور میں اپنے بارے میں تفکر کرنے لگا تو میں نے کیا دیکھا کہ اپنے بدن سے روح تجرد کر گئی. یعنی بدن سے روح تجرد کر جانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ انسان اپنے وجود سے باہر نکل آئے اور اس عالم غیب کے مشاہدے شروع کر دے. کہا میں نے دیکھا کہ میں باہر نکل آیا اور میں آسمانوں کی طرف گیا تو میں نے پروردگار کے جمال اور جلال کو دیکھ رہا تھا. یار ایسے میں مجھے خیال آیا کہ میں اپنے بدن کو تو دیکھوں کیسا ہے. یار جیسے ہی میں نے اپنے حجرے کی طرف نگاہ ڈالی اور اپنا بدن نظر آیا فوراً روح واپس آ گئی. کہا مجھے سمجھ میں آ گیا میں کہیں پہ بھی آ جائے تنزلی ہو جاتی ہے. یعنی کسی بھی مقام پہ ہو آدمی تنزل اختیار کر جاتا ہے. عزیزان محترم اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ ان کے ساتھ چلنے کے لیے آئے ہیں تو یہاں میں نہیں ہے, یہاں جو یہ کہیں گے وہی کرنا ہے. آپ کے سامنے ہے کربلا, جنہوں نے امام کو مشورے دیے وہ امام کا ساتھ دے پائے؟ جو کتنے لوگوں نے مشورے دیے امام کو, امام کو مشورے دے رہے مولا یہاں نہیں جائیں, مولا بسرے چلتے ہیں, ہزار تلوار والے تیار کرتے ہیں, یہاں چلے جائیں, امام کو مشورہ دے رہے ہیں. لوگ ایسے پیدا ہو جاتے ہیں. ہم مولویوں کو بھی لوگ مشورے دیتے ہیں, وہ اچھی بات ہے, ہم کوئی ہمارے پاس کوئی اتنا علم تھوڑی ہے,
پر انسان ضعیف ہے لیکن اچھے مشورے ہیں. لیکن بعض لوگ بہت عجیب عجیب سے مشورے بھی دیتے ہیں, تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں پھر اگر آپ ایسا چاہتے ہیں تو آپ بھی حوض میں چلے جائیں اور آپ وہاں محنت کریں جو آپ کا دل چاہے, آ کے پڑھتے رہیں. بھائی یہی کہہ سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں کہہ سکتے, کسی کو ناراض بھی نہ ہو جائے. آج کے معاشرے میں لوگ ناراض بڑی جلدی ہو جاتے ہیں. بھائی صلوات بھیج دیں محمد والے محمد صلی اللہ محمد وجل فرجا. عزیزان محترم, اب آدمی کو اپنے وجود کو پاک کرنا ہے, صاف کرنا ہے, تبھی حق پہچانیں گے. اب میں آپ کو سارے کئی دن اور آ کر حق کے معیار بتاتا رہوں, لیکن اگر اپنے اندر کوالٹی انہینس نہیں کر رہا کہ یہ حق مجھے سمجھ میں تو آ گیا, اچھا یہ حق ہے, اب یہ حق کو میں خود لوں کیسے, کیسے لوں میں, اپنے اندر کیسے وجود میں داخل کروں, ضروری ہے کہ میں اس وجود کو ان رکاوٹوں کو ہٹاؤں کہ جو نور کو اندر آنے سے روک رہے ہیں. خوب, کیونکہ اہل بیت نور ہے, بشریت کے لبادے میں ہے, مگر ہے تو نور. اب شخص آپ کے سامنے, مشہور حدیث ہے, حدیث عنوان بصری, وہ یقیناً آپ نے پڑھی بھی ہوگی, سنی بھی ہوگی. حدیث عنوان بصری, عنوان بصری شخص ہے جو 95-96 سال کا ایک بزرگ آدمی ہے اور ہر مکتب فکر کے پاس جا کر علم سیکھتا ہے. یعنی اس زمانے میں جتنے بھی فرقے تھے سب کے پاس جاتا ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ رسول کا نواسا بھی مدینہ میں رہتا ہے. یعنی کون؟ یعنی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اب دیکھیں نا, یہ اب یہ یعنی آپ کو حق, اور پھر باقی چیزیں نہیں بولوں گا, پھر کوئی برا نہ مان جائے, یعنی حق واضح ہو جائے ان معاملات میں. ایک شخص 95 سال کا ہے, علم حاصل کر رہا ہے, اندر بولا کہ ان کے پاس بھی جاؤ. اب ان کے پاس آیا تو امام نے, مفصل ہے حدیث, امام نے پہلے تو منع ہی کر دیا. امام نے کہا کہ میرے پاس وقت نہیں ہے. کیوں؟ بہرحال میں تحتے کنٹرول میں ہوں, حکومت دیکھتی ہے, پھر میرے اذکار کا ٹائم ہے, عبادت کا ٹائم ہے, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, واپس چلا گیا. لیکن کیونکہ ایک کشش ہو چکی تھی تو کہتے ہیں ایک ہفتے تک گھر سے باہر نہیں نکلا سوائے نماز کے, پھر بھی کنٹرول نہیں ہو پایا. پھر گیا رسول کے روزے پر اور پھر کیا توسل, 2 رکعت نماز پڑھ کے کہا یا رسول اللہ اپنے نواسے کے دل کو میرے لیے نرم کیجئے. وہ یہ طریقہ ہے عزیزان محترم کچھ حاصل کرنے کا, کہ انسان توسل کرتا ہے کہ اے میرے لیے دل نرم کیجئے. پھر گیا, خیر بلا لیا امام نے, امام نے نام پوچھا, کہا کنیت کا عبداللہ, کہا اللہ تمہیں اسی پہ قائم رکھے, عبداللہ یعنی اللہ کا بندہ. تو کہتا ہے کہ اگر امام مجھے کچھ نہ بھی دیں تو یہی میرے لیے دعا کافی ہے. امام نے پوچھا کیا آنا ہوا, کہا علم حاصل کرنا چاہتا ہوں. تو امام نے کہا بھائی علم ہمارا وہ علم تھوڑی ہے کہ یہاں سے لے لو یا کسب کر لو یا وہ کر لو. علم النور, علم جو ہے وہ نور ہے, اور خدا جس کے دل پہ چاہتا ہے اتار دیتا ہے. یعنی جو امام کے پاس علم ہے وہ علم ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اس سے لے لیا یا اس, نہ اس کے لیے قلب میں ظرفیت پیدا کرنی ہے. تو بہرحال یہ حدیث بہت مفصل ہے. امام نے جو ہے وہ 3 چیزیں بتائیں خاص طور پہ کہ اس قابل انسان اپنے آپ کو کرے کہ یہ علم اس کے اوپر اترے. پہلی چیز امام نے کہی کہ اپنے آپ کو مالک مت سمجھو, جو بھی تمہارے پاس ہے تم اس کے مالک نہیں. اب کچھ بھی ہے, مال ہے, نالج ہے, دولت ہے, اولاد ہے, سب کو تم مالک نہیں ہو. مالک کون ہے؟ وہ ہے اصل مدبر, وہی ہے. اب یہی چیز جو پہلی چیز ہے یہ ہم اپنی زندگی میں اپلائی کریں. آخری زمانہ جو آئے گا, یہ چلے وہ تو چھوڑ دیں آخری زمانہ, میں دوبارہ پیچھے چلتا ہوں. شخص آیا این چٹے امام, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, اللہم صل علی محمد وآل محمد. کیونکہ ہر دور میں امتحان الگ ہے نا جزان محترم, ہر دور میں امتحانات کی کیفیت الگ ہے. ہمارا دور میں امتحان ہمارا الگ ہے.
امام کے پاس آیا بولا ہم مولا ہم آپ کے چاہنے والے ہیں, جہاں ہم رہتے ہیں وہاں سب آپ کے چاہنے والے ہیں, محبت کرنے والے ہیں یہ وہ. امام نے کہا اچھا جو یہ سب ہیں کیا ان میں سے ایک مومن دوسرے کی مومن کی جیب سے کچھ بھی لینا چاہے تو لے سکتا ہے؟ کہا نہیں مولا. تو ناراض ہو جائے گا اگر اس نے کسی سے لیا, تو کہا پھر ہمارا چاہنے والا نہیں. یعنی کیا؟ یعنی ہمارا چاہنے والا اپنے مومن بھائی کے لیے اپنا سب کچھ کھلا رکھتا ہے, آؤ لے جاؤ, اور خود اتنا رکھتا ہے جتنی اس کی ضرورت ہے. اب آپ بولیں گے مولانا صاحب یہ ہم کیسے, آپ اپنے گھر میں پریکٹس کریں. میں خود فیل ہوں, ناکام ہوں. جب میں نے حدیث سنی میں نے اپنی طرف نگاہ کی, واقعی میں اپنی دارائی یعنی جو میری ملکیت ہے اس کو سمیٹ کے بیٹھا ہوں یا کھول کے بیٹھا ہوں؟ یعنی کوئی میرے پاس ضرورت مند, یا ضرورت مند ویسے نہ بھی آئے, مجھے نظر آ رہا ہے میرا بھائی ہے, میرا رشتہ دار ہے, میرا دوست ہے, مجھے نظر آ رہا ہے میں بجا کے بیٹھا ہوں, دے دیا تو کم ہو جائے گا. یہ امتحان ہے عزیزان محترم, یہ اس دور کا سب سے بڑا امتحان ہے. ظہور سے پہلے یاد رکھیے گا, آپ کو شاید یہاں پر کٹنے مرنے کی دعوتیں نہ دی جائیں کہ بھئی آؤ گردنیں کٹوا دو, نہیں آپ کو شاید نہیں دی جائیں, اور شاید یہ گردن کٹوانا پھر آسان ہو. یہ مال دینا بڑا مشکل, یہ نکالا نہیں جاتا. کہنا میں بتا رہا ہوں نا, کہنا بہت آسان ہے, دے تو دے. اور ان کو دیکھیں, روزہ ہے, افطار کر رہے ہیں, ایک ہی روٹی کا نان ایک ہی ہے نا, سائل آ گیا, بڑوں نے دے دیا, بچوں نے کہا ہمارا بھی دے دیجیے, دے دیا. دوسرے دن پھر روزہ, دوسرے دن پھر روزہ, پھر افطار, پھر ایک روٹی کا ٹکڑا, پھر آ گیا, پھر دے دیا. اب ہم ہو تو ہم بولے بھائی کل آدھی تو دی تھی, اور کتنی دے بھائی, کل دی تو تھی, اتنی تو دے دی, اتنا تو دے دیا بھائی, بس لاک ڈاؤن ختم ہو گیا, اب اور کتنا دے, کب تک دیں؟ ایسے ہی ہے نا. وہاں دوسرے دن بھی دے دیا, پھر تیسرے دن آ گئے, وہاں تیسرے دن بھی دے دیا. اور دیتے وقت ایسا نہیں ہے کہ خدا سے کچھ مانگ رہے ہیں, کچھ بھی نہیں مانگ رہے. تو ان کے ماننے والے ہیں اس دور کا, کیونکہ دنیا میں حالات آپ کے سامنے ہیں, پوری دنیا کی سچویشن آلموسٹ ایک جیسی ہے. ابھی اس وائرس کی وجہ سے پوری دنیا میں کاروبار, اچھے اچھے کاروبار تباہ ہو گئے, وائٹ کالر نوکریاں کرنے والے مشکلات میں آ گئے, جو بول بھی نہیں سکتے, جو آپ کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے. کچھ تو ہے نا بھائی, مطلب مانگنے میں کوئی مشکل نہیں ہے, لوگوں کو پتہ ہے ہاں پریشان ہے, رکشہ چلاتا ہے بیچارہ, ٹھیلا لگاتا تھا, مطلب اس کو پتہ ہے آپ کو, وہ لے بھی دیتا آپ بولے. لیکن وائٹ کالر نوکریاں کرنے والے روڈوں پہ آ گئے, کتنی فیکٹریوں سے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو باہر نکال دیا گیا, لوگ فیکٹری میں مجبور ہیں, مانگ نہیں رہا. آپ کے اطراف میں آپ کی فیملی میں ہے, آپ اگر دو روٹیاں کھا رہے ہیں تو ایک روٹی آپ کو اسے بھجوانی چاہیے. آج کے دور کا تقاضا ہے زانے وقت. آج اگر ہم اپنے امام تک پہنچنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایسا کرنا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ تم مالک ہی نہیں ہو, تو مالک ہی نہیں ہو. اب وہاں دیکھیں آپ قرآن کیا کہہ رہا ہے, قرآن بنی اسرائیل کا, میں نے کل آپ کو لہذا شعیب کا بیان کیا, بنی اسرائیل کا بیان کیا, بہر الباب جو ہے وہ بہت تیزی سے آگے کی طرف بڑھ رہا ہے. قرآن جو ہے وہ کیا کہتا ہے, قارون, قارون کے پاس کیا تھا, خزانہ. قارون تو سمبل ہے نا خزانے کی, نام آئے تو آپ کو خزانے یاد آتے ہیں, اور کہتے بھی ہیں کہ قارون کا خزانہ مل رہا ہے, وہ کہیں دفن ہے, وہ آج تک لوگوں کو کہیں دفن ہے, چھپا ہوا ہے, کہیں مل رہا ہے قارون کا خزانہ. قارون کا خزانہ قرآن اور حدیث کیا کہتی ہے, اتنے خزانہ, اتنا سب کچھ تھا کہ اس کی چابیوں لوگوں نے اٹھائی ہوتی تھی, یعنی چابیاں خزانوں کی جس میں خزانے تھے اٹھائے ہوتے تھے. اتنا خزانہ, اتنے امکانات کہاں سے اس نے حاصل کیا؟ کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ
ویسے علم کیمیا اس نے حاصل کر لیا تھا، یعنی علم کیمیا جس سے وہ یہ خود خط یہ جو سونا اور اس طرح کی چیزیں تھیں وہ بنا لیتا تھا، اور کیا کہتا تھا یہ میرا ہے، اسے میں نے بنایا ہے، یہ میرے امکانات ہیں، یہ تمہارے کہاں سے امکانات ہو گئے؟ آج دنیا جو کچھ کر رہی ہے کیا کہتی ہے، ہمارا ہے سب، ہم نے بنایا ہے، ہمارا علم ہے، ہم ترقی یافتہ قومیں ہیں، تمہارا کیا ہے اس میں؟ کیا ہے لوہے سے اگر کوئی چیز بنا رہے ہو تو لوہا کہاں سے آیا؟ عقل اگر تم استعمال کر رہے ہو تو تمہیں عقل کس نے دی ہے؟ ہواؤں سے اگر کوئی چیز ہوا میں بھیج رہے ہو تو ان ہواؤں کے دوشوں میں رکھ کون رہا ہے اس کو؟ تمہارا ہے کیا؟ نہیں. جو دنیا میں جو گفتگو ہے وہ کیا، دنیا گفتگو کیا کر رہی ہے کہ عقل کو سوچنے دے، عقل کو بالغ ہونے دے. یہ کیا آپ نے دین کی پابندی لگا دی ہے؟ دین پابندی ہے لوگوں کے سامنے، کیوں؟ تفکر کہہ دیا جاتا ہے، خوب اسلام منع نہیں کرتا، اسلام کہتا سوچو تفکر کرو مگر ہیتہ الہی میں رہتے ہوئے. کیوں؟ کیونکہ اصل علم انبیاء لے کر آئے ہیں. یہ علم تھوڑی ہے کہ انوینشن کر رہے ہیں آپ، چیزوں کو جوڑ رہے ہیں. اصل علم تو انبیاء لے کر آئے تھے، اور اسی سے اگر آپ اس کے اندر سوچ رہے ہیں آپ ترقی کریں. لیکن نہیں، یہ چاہتے ہیں کہ بس صرف انسان سب کچھ ہو، مذہب تو ہو ہی نہیں، مذہب کی بات ہی نہیں کرو. جو دنیا میں جو نعرہ ہے وہ یہی تو ہے کہ بھائی مذہب، مذہب کے پاس کوئی حل نہیں ہے، مذہب کے پاس سولوشن نہیں ہے. اچھا کیسے کیا ہے انہوں نے؟ مذہب کی شکل خراب کر کے، مذہب کی شکل خراب کر کے ہر مذہب کو انہوں نے اسی طرح دکھایا. کرسچینٹی کیا ہے، مسیحیت کیا ہے؟ سنڈے کا دین ہے، صرف سنڈے کو، سنڈے کو چرچ جائیں بس، باقی چھ دن کیا کرنا ہے؟ جو دل چاہے کرو، صرف سنڈے کو چرچ جاؤ. اچھا وہ بھی خالی بڑے ہوتے ہیں چرچ، میں بڑے چرچوں میں گیا ہوں، وہ پرانے پرانے چرچوں میں گیا ہوں جو پیغمبر کی ولادت سے پہلے کے چرچ تھے، میں وہاں بھی گیا ہوں، خالی پڑے ہوئے ہیں، لوگ تصویریں کھینچنے آتے ہیں، ہم بھی تصویریں کھینچوانے چلے گئے. بہرحال ہم نے تو حضرت عیسیٰ سے توسل بھی کیا تھوڑا سا بھائی، بہرحال بہرحال کچھ تو اثرات ہوں گے ہی صحیح ظاہر ہے. لیکن مذہب نہیں، باقی مذہب نہ ہو. پھر اب اسلام، اسلام تو بھائی پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، ان کو کہاں سے سنڈے بھیجے؟ یہ تو پانچ وقت گھر میں پڑھتے ہیں، محلے کی مسجد میں پڑھتے ہیں، پھر جمعے میں جمع ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد عید میں جمع ہوتے ہیں، پھر یہ حجوں میں بھی جاتے ہیں، پھر یہ زیارتوں میں بھی جاتے ہیں. بھائی ان کو کہاں سے روکے؟ ان کو کیسے روکے؟ اس مذہب کو، اس تمدن کو کیسے روکے دنیا میں؟ یہ تو ہر وقت خدا کو سجدے کر رہا ہے، اور دنیا وہ جو یوگے کرتی ہے اور میڈیٹیشن کرتی ہے اپنے سکون کے لیے، دنیا پریشان ہے اس ٹائم، سکون نہیں ہے، سکون کے لیے وہ یوگا کرتے ہیں، میڈیٹیشن. تو ذرا سی اسلام کی کسی کو جھلک مل جائے تو فوراً مسلمان ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ بذکر اللہ تکمل القلوب، کہ آگاہ ہو جاؤ، اللہ کے ذکر میں ہی قلبوں کو اطمینان ملتا ہے تو فوراً مسلمان ہو جاتے ہیں. آپ کو پتا کنورٹس ریٹ سب سے زیادہ ہے ویسٹ میں، یورپ میں بہت جلدی مسلمان ہوتے ہیں. کیوں؟ تشنا ہے اندر سے. لیکن اب کیا کریں، اسلام کی شکل تبدیل کرو. کیسی؟ طالبان بناؤ، داعش بناؤ، آئی ایس آئی ایس بناؤ، ایسی شکل بناؤ وہ لوگ اللہ، یہ کوئی مذہب ہے؟ یہ حیوان ہے؟ یہ خود ڈیزائن کیا ہے انہوں نے اس کو؟ اب یہ لے کر یہ معاشرے کو آ رہے ہیں. کیوں؟ گھبراتے ہیں تمدن اسلام سے، ہر جگہ یہ کیا ہے. اچھا ہمارے اندر بھی انہوں نے یہ کیا ہے، تشیعوں کے اندر اختلاف پیدا کرو، گروپ بناؤ، گروپوں کے بھی گروپ بناؤ. اچھا بدزن کون ہوگا؟ کون ہوگا؟ یہ جوان ہوں گے نا، جو جوان یونیورسٹیوں پڑھے گا، کام کرے گا، بولے گا یہ کیا، میں کہاں جاؤں میں؟ اس مولوی کچھ اور ہے، یہ مولانا کچھ اور بولتا ہے، یہ کچھ اور بولتا ہے، یہ گروپ کچھ اور بولتا ہے، یہ کچھ اور بولتا ہے. چھوڑو بھائی مذہب، مذہب ایسی زندگی اچھی ہے. یہاں لے کر آئے ہیں کہ نہیں لے کر آئے؟ یہی لے کر آ رہے ہیں نا، وہ یہی لے کر آنا چاہتے ہیں کہ آپ بولو بس ٹھیک ہے یار، ٹھیک ہے بس 10 دن مجلس میں پڑھ لیں گے، وہ بھی آن لائن سن لیں گے، ضرورت نہیں ہے جانے کی کہیں، وہ بھی آن لائن سن لیں گے. لے کر آئے، دور کرو حقیقت سے،
یہ ان کا ایجنڈا ہے پورا. قارون اور کیا کہتے ہیں, سب ہمارا ہے, ہم نے اسپیس بھیجا, ہم نے چاند پہ بھیجا. ارے بھائی چاند پہ اتنے 100 سال پہلے بھیجا تھا, 100 نہیں اتنی, پتہ نہیں 1960s میں 50s میں 60s میں جب بھی بھیجا تو دوبارہ بھی تو بھیج دیتے, ابھی تک دوبارہ کیوں نہیں گیا کوئی؟ آپ سوچیں نا, آپ لوگ, میں ہی بتاؤں آپ لوگوں کو کیا, خود سوچیں آپ کے بھائی چاند پہ اس کو بھیجا تھا, وہ آرمسٹرانگ, نیل آرمسٹرانگ گیا تھا چاند پہ. اچھا مسلمان اتنے پکے, ہم نے بولا اذان کی آواز آئی تھی اس کو, وہ گیا ہی نہیں کبھی چاند پہ. اگر گیا تھا تو اب تک تو محلہ تو جا چکا ہوتا چاند پہ. ایک شخص گیا اتنے سال ہو گئے, تو اب تک تو آپ کسی ایک اسٹیٹ کو تو بھیج دیتے, چاند پہ دکانیں لگا دیتے, کمپنی کھول لیتے. چاند پہ گئے نہیں دوبارہ, مارس پہ جا رہے ہیں, مارس پہ بھیج رہے ہیں. ابھی دنیا تو صحیح کر لو, اپنے ملک صحیح نہیں ہو رہے تم سے, ان کے حقوق پامال ہو رہے ہیں, مارس پہ جا رہے ہو, دنیا کو پاگل. جو ہالی ووڈ بولتا ہے بس وہی سچ ہے, ہم بھی وہی ہیں. عزیزان محترم, اصل تمدن تفکر کی جنگ ہے یہ. اگر ہم بیدار نہیں ہوئے تو ہم بہہ جائیں گے اس کے اندر. کنفیوز رکھو ان کو آپس میں, اتنا کنفیوز رکھو انہیں پتہ ہی نہیں چلے کہ اصل ہے کیا, کربلا اصل ہو کہاں رہی ہے. آپ مجلسوں میں, ہم اپنے اصل, ہماری درسگاہ یہی ہے جزان محترم, یہ کسی کے پاس نہیں ہے دنیا کے اندر, یہ صرف ہمارے پاس ہے. کوئی بھی کسی کے پاس اتنا اسٹرانگ پینل نہیں ہے جو پوری دنیا میں ہر ملک ہر جگہ اور پورے سال ہوتا ہو, ہمارے پاس ہے, صرف ہمارے پاس. ٹھیک ہے, اگر وہ بیدار نہ کرے, سلا دے, تو ہمیں خود پتہ ہونا چاہیے جزان محترم ہمارے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. کب تک ان نسلوں کو برباد کریں گے؟ کون جواب دے گا امام زمانہ کو؟ قارون خزانوں کو اپنے لے کے چلتا تھا. بنی اسرائیل قرآن میں کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے کہ کاش ہمارے پاس بھی یہ امکانات ہوتے. سوچیں آپ, حضرت موسیٰ کی قوم ہے, یعنی کاش ہمارے پاس بھی یہ امکانات ہوتے, یہ دولت ہوتی, تو ہم کیا کہتے ہیں؟ کاش ہم بھی امریکہ میں چلے جاتے, کاش ہمارے پاس بھی یہی ہوتا, کاش ہم بھی یہ کر لیتے. تو اہل تفکر بنی اسرائیل کو کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اول تو یہ امکانات اس کے اپنے ہیں نہیں, دوسری بات ہے کہ جو خدا پر توکل کرتا ہے خدا کے ہاں اس سے بڑا اجر ہے اس کے پاس. تلک دار الآخرہ, تمہارے لیے جو گھر ہے وہ آخرت کا گھر ہے, نہ یہ دنیا. لیکن ایسا بھی نہیں کہ تمہیں دنیا میں ریوارڈ نہیں ملے گا. اگر تم اپنی دنیا کو آخرت کے لیے خرچ کرتے ہو تو پروردگار تمہیں دنیا میں بہت کچھ دے گا. وہ سمجھنے کی کوشش کریں عزیزان محترم, قرآن جب چیزوں کو تحلیل کر رہا ہے, بتا رہا ہے, تو یہ ہمیں دے رہا ہے. آج کل کے دور میں دیکھو تم کہاں, یہی ہے نا پورا مسلمان. آج مسلمان کے یہ ملک کہ جن کو غیرت ہی نہیں ہے, کیوں اس طرف جھکے ہوئے ہیں؟ یہی بنی اسرائیل کی قومیں کہ کاش ہمارے پاس بھی یہ امکانات ہوتے. کیوں دوڑ رہے ہیں؟ امکانات چاہیے نا, اور کیا چاہیے ان کو؟ مگر اگر خدا پر ایمان لاتے, خدا پر توکل کرتے, تو مگر خدا انہیں علم نہ عطا کرتا. جب وہ کہہ رہا ہے کہ علم النور, تم اپنے آپ کو اس قابل تو کرو, ہم بھی تمہیں ہواؤں اور فضاؤں کا علم دیں گے. عزیزان محترم, مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم کس طرح کے شیعہ ہیں کہ جن کا مولا اس 1400 سال پہلے یہ فرما رہا ہو, میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں, اور ان کے ماننے والے آسمان کے راستوں سے واقف نہ ہوں. مسئلہ کہاں ہے؟ مسئلہ یہاں, کیا مشکل ہے. بہرحال بہت آپ کی زحمتیں ہوئیں, تمام ہوئیں. امام وقت کے امام کے ساتھ کچھ لوگ رہتے ہیں,
بعض روایات کہتی ہیں 30 لوگ ہوتے ہیں، 60 لوگ ہوتے ہیں، ان کو بہرحال جو ہے وہ کچھ ناموں سے بھی پکارا جاتا ہے، وہ ابدال ہیں یا اوتاد ہیں جو امام کے ساتھ رہتے ہیں، اور وہ نارمل لوگ ہوتے ہیں، یعنی ہم ہی میں سے ہوتے ہیں، اور ان میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو دوسرا شخص اس کی جگہ لیتا ہے۔ آیت اللہ عظمیٰ بہجت رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اور آیت اللہ وحید خراسانی نے بھی اس واقعے کو بیان کیا ہے کہ تبریز کا ایک مدرسہ تھا، وہاں پر ایک شخص تھا شیخ محمد قصائی، وہ مدرسے میں خدمت گزار تھا، مدرسے کے لوگوں کی کام کرتا تھا، ہیلپ کرتا تھا، مدد کرتا تھا۔ ایک طالب علم کہتا ہے کہ میں رات کو بیدار ہوا وضو کی وجہ سے، تو میں نے دیکھا کہ اس کے کمرے میں سے روشنی آ رہی ہے، ایک خاص روشنی جو کہ مدرسے کی روشنی نہیں ہے، اور یہ کسی سے گفتگو کر رہا ہے لیکن دوسری کی آواز نہیں آ رہی۔ جب اچانک سے روشنی ختم ہوئی تو میں نے اسے بولا کہ بھائی کس سے بات کر رہے تھے؟ کہا چپ ہو گیا۔ کہا مجھے بتاؤ کس سے گفتگو کر رہے تھے، اگر نہیں بتایا تو میں شور مچاؤں گا، پورا مدرسہ آ جائے گا۔ تو اس نے بولا کہ میں ایک شرط میں بتاؤں گا، جمعے تک تم یہ بات کسی کو نہیں بتاؤ گے۔ کہا کیوں؟ کہا امام کے ساتھیوں میں سے ایک کا انتقال ہو گیا ہے، تو امام نے میرا انتخاب کیا ہے، تو جمعے والے دن میں چلا جاؤں گا۔ اللہ اکبر! اب یا تو خود امام آ کر اس کے کہہ رہے تھے یا کہ امام نے کسی کو بھیجا تھا۔ اب کہتا ہے کہ میں بدھ کا دن تھا، میں اس دن سے اس کو ہر وقت دیکھتا رہا، کہہ رہا نارمل، جیسے نارمل کام کرتا ہے، نارمل رہا، آدھی زندگی عام لوگوں کی طرح۔ کہہ رہے جمعے کا دن ہوا، اس نے اپنا لباس دھویا، صاف ستھرا ہوا، اور دوپہر کو غائب ہو گیا اچانک سے۔ تو میں نے مدرسے والوں کو بولا بھائی وہ غائب ہو گیا، ہاں تو کہیں گیا ہوگا۔ کہا نہیں گیا نہیں ہے۔ پھر میں نے حقیقت بتائی۔ عزیزان محترم، اپنے اندر صلاحیت پیدا کرنی پڑتی ہے، امام انتخاب کرتا ہے، صلاحیت پیدا کریں۔ صلاحیت ایسی ہو کہ آپ دنیا کو دیکھتے ہو، دنیا کیا ہے۔ امام کو چھوٹا موٹا آدمی تو نہیں چاہیے، چھوٹے موٹے سے مراد ایسا نہیں ہے کہ مطلب کوئی بہت بڑا ڈیزگنیشن ہوگا، نا، امام کے نزدیک معیارات جدا ہے، اور کربلا یہی معیار دے رہا ہے۔ یہ کربلا ایک جوان کا ذکر کرتا ہے، یہ جوان اپنے بابا کے ساتھ آ رہا ہے کربلا کی طرف، مولا کی آنکھ لگ گئی۔ جب امام بیدار ہوئے تو امام فرماتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جوان ہے بیٹا، کہا بابا یہ کلمہ کیوں جاری کیا؟ کہا میں نے خواب میں دیکھا ایک منادی ندا دے رہا ہے کہ اس کاروان کے پیچھے موت ہے، موت سانسان۔ اب دنیا کا تقاضا کیا ہے کہ اگر آپ کسی کو بولیں کہ خطرہ ہے فلانی جگہ پہ، تو جوان کیا کہے گا؟ تو ہم اس سے بچیں کیسے؟ ہم کیا کریں؟ ہم کہاں جائیں؟ پھر نہیں، یہ جوان کیا کہہ رہا ہے؟ السنا، کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ کہا نہیں بیٹا ہم حق پہ۔ تو کہا بابا کیا فرق پڑتا ہے، موت ہم پہ آ پڑے یا ہم موت پہ جا پڑے؟ ہاں جی، یہ کربلا حضرت علی اکبر رول ماڈل ہے جوانوں کے لیے۔ یعنی واقعی ہمیں اپنی زندگی میں علی اکبر سے توسل کرنا چاہیے۔ ایک عالم دین بیان کرتے ہیں کہ میں حرم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں مصائب پڑھ رہا تھا امام کے لیے۔ کس کے؟ علی اکبر کے۔ علی اکبر کے مصائب پڑھ رہا تھا، اچانک سے میں نے، میرے اوپر سے آنکھیں، میری حجاب ہٹ گئے، میں نے شہود کی منزل پر امام کو دیکھا حرم میں، اور امام گریے کر رہے تھے۔ امام کی اس حالت کو جب میں نے دیکھا، امام کے ہاتھ میں ایک سبز رنگ کا رومال ہے اور امام اس سے اپنے آنسوؤں کو صاف کر رہے ہیں۔ امام کی یہ حالت دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا میرے سینے پر وہ رومال رکھا ہوا ہے۔ یعنی اس عالم سے یہ رومال امام نے
کہا میں سمجھ گیا امام نے مجھے مصائب پڑھنے کا تحفہ ہدیہ دیا ہے. کیا امام حسین آپ, میں تو بہت چھوٹا تھا ذاکر, نہ میری زبان میں اتنی تاثیر ہے نہ میں آپ کے غم کو سمجھ سکتا ہوں, لیکن بہرحال آپ کے بیٹے کا غم پڑھ رہا ہوں, اگر کسی قابل سمجھیے گا تو مجھے نہیں, ان سب کو اپنے روزے کی زیارت کروا دے. ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے مولا, ہمیں صرف کربلا کی زیارت چاہیے. عزیزان محترم وہ کہتا ہے کہ میں اس کپڑے کو, اس رومال کو لے کر اپنے واپس آیا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کاٹ کر اپنے شہر میں لوگوں کو تبرکن دیا, ایک ٹکڑا بچ گیا. میں نے اپنی زوجہ سے کہا کہ دیکھو اگر میں مر جاؤں تو اس کپڑے کو میرے ساتھ دفن کر دینا, اگر تم جاؤ پہلے تو میں تمہارے ساتھ. تو کہا یہ ہوا, میں نے, میری زوجہ کا انتقال مجھ سے پہلے ہو گیا, میں نے اس کپڑے کو اپنی زوجہ کی گردن میں باندھ دیا. کہتا ہے میں نے جب دفنایا رات کو میں نے خواب میں دیکھا اپنی زوجہ کو کہ وہ آ رہی ہے اور اس کی گردن کے پاس سے نور نکل رہا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا یہ نور کیسا ہے؟ کہا یہ ان آنسوؤں کی وجہ سے ہے جو اس کپڑے سے پہنچے گئے ہیں. ہاں عزیزان محترم, یعنی علی اکبر شبیہ پیغمبر, یہ وہ شخص ہے, یہ وہ جوان ہے کہ جو اس پورے سفر کے اندر مقاتل ارباب بیان کرتے ہیں کہ جب کہیں اہل حرم خواتین کو کوئی بات سمجھانی ہوتی تھی نا تو امام حسین علی اکبر کو بھیجتے تھے. کیوں؟ کیونکہ علی اکبر کی بات سے سکون آ جاتا تھا لوگوں کو. یہی ہے, تاریخ میں بھی ہے کہ جب خود امام حسین چاہتے تھے کہ اپنے نانا کی آواز سنے تو علی اکبر کی آواز سنتے تھے, جب چاہتے تھے کہ اپنے نانا کو دیکھیں تو علی اکبر کو دیکھتے تھے. خلق میں, خلق میں, ہر چیز میں پیغمبر کی شناخت. کیا لے کر امام حسین کربلا ہے؟ سامنے والوں نے جب علی اکبر کو دیکھا, میں بھی مرحلہ مرحلہ وارد ہوتا ہوں لیکن شاید اس وقت یہ جملہ نہ کہہ سکوں کہ جب علی اکبر کو دیکھا نا دشمن نے اس وقت جب نقاب ہٹا تو گھبرا گئے. جنہوں نے, جو پرانے لوگ تھے یا جنہوں نے سنا ہوا تھا, کہا یہ تو پیغمبر, مگر کیا کیا پیغمبر کی سبھی کے ساتھ کیا کیا؟ عزیزان محترم آسان نہیں ہے علی اکبر پہ گریا کرنا. شب جمعہ علماء بیان کرتے ہیں تو آج تو برل بھوت ہے, آج شب جمعہ علی اکبر کے مصائب نہیں پڑھا کریں. کیوں؟ کیونکہ شب جمعہ سب لوگ کربلا آتے ہیں اور وہ ماں بھی کربلا آتی ہے. اس ماں سے اپنے بیٹے کے بیٹے کے غم برداشت نہیں ہوتا. آزادارہ نے محترم پہنچ گیا روزے عاشورہ کا دن آیا, جب صحابی چلے گئے تو بنی ہاشم میں سب سے پہلے جانے والا علی اکبر ہے. علی اکبر کو تیار کیا, علی اکبر سے گفتگو کی, علی اکبر کو ودا کیا. ابھی علی اکبر کی سواری چلنا شروع ہوئی, جیسے ہی سواری چلی کیا دیکھا پیچھے کوئی آ رہا ہے. علی اکبر نے مڑ کر دیکھا تو دیکھا بابا ہے, کہہ رہے ہیں محلن محلن یا بنیا آہستہ چلو بیٹے آہستہ چلو. کہا بابا ابھی تو مل کر آیا ہوں, ابھی تو ودا کر کے آیا ہوں. کہا ہاں بیٹا اب یہ تو کوئی باپ ہی جانے کہ جوان کو بھیج رہا ہے. آپ نے گریا کیا, گریا آپ کا قبول ہو گیا, یہ کربلا تک صدائیں آپ کے رونے کی چلی گئیں, بس مگر یہ مراحل طے کرنے ہیں عزیزان محترم. ہاں بس امام حسین نے علی اکبر سے کیا کہا, بیٹا جتنا ہو سکے, جتنا ہو سکے تم جاتے وقت اپنے چہرے کو میری طرف کر کے جانا. غربت امام حسین, امام حسین نے اس وقت کہا پروردگار گواہ رہنا میں اس امت میں سے اس شخص کو بھیج رہا ہوں جو خلق میں, خلق میں اور اپنی منطق میں پیغمبر کے جیسا تھا.
حضرت محترم علی اکبر گئے، خوب علی تھے، عباس کے شاگرد تھے، بھتیجے ہیں، بنی ہاشم کے جوان ہیں، اور دشمن کے ساتھ جنگ کی، دشمن کو بلک پتا گیا کہ کون آیا ہے، لیکن کیا کریں، علی اکبر پیاسے ہیں نا، پلٹ آئے، پلٹ آئے۔ جب مولا کے پاس پہنچے تو مولا نے کہا کیا ہوا علی اکبر، کیوں آئے؟ کہا بابا اس زرہ کی گرمی اور پیاس کی شدت، بھائی جو باپ ہے نا وہ کم از کم ایک بات محسوس کر سکتا ہے، چاہے آپ کا بچہ چھوٹا ہو چاہے آپ کا بیٹا جوان ہو، یعنی آپ باپ کی کیفیت کو محسوس کریں اگر کر پائیں۔ باپ کے لیے بڑا سخت ہوتا ہے، باپ چاہے امیر ہو چاہے باپ غریب ہو، کوئی بھی ہو، باپ کے لیے بڑا سخت ہوتا ہے اس کی اولاد کچھ تقاضا کرے اور باپ پورا نہ کر پائے۔ ہاں دادا رے محترم، اب یہاں پر علی اکبر کیا کہہ رہے ہیں، بابا پیاس کی شدت اور زرے کی گرمی مارے جاتی ہے، اگر تھوڑا پانی مل جاتا تو میں بتاتا جنگ کسے کہتے ہیں، مگر پانی کہاں ہے عزیزان محترم۔ ہاں آزادار، بعض علماء بیان کرتے ہیں مگر علی اکبر نہیں جانتے تھے کہ پانی نہیں ہے، مگر پھر کیوں آئے؟ تو کہتے ہیں باپ اور بیٹے کی محبت ایسی تھی جو جدا نہیں ہونے دے رہی تھی۔ تمہارے امام حسین نے کہا علی اکبر جاؤ، تمہیں تمہارے جد سیراب کریں گے، یہ کہنا تھا، یعنی اب واپس مت آنا۔ علی اکبر گئے، لڑتے رہے، مقتل کہتا ہے تیر آیا گردن پر لگا، علی اکبر نے تیر کھینچا، خون کا پوارا ہوا، علی اکبر اپنی سواری پر ہلے، ایک لائن نے پیچھے سے نیزہ پشت پر مارا، جیسے ہی پشت پر لگا علی اکبر سے سملا نہیں گیا۔ اب علی اکبر نیزہ نکالنا چاہتے ہیں مگر نیزہ ٹوٹ گیا، اس کی برچھی سینے تک آ گئی، علی اکبر سواری پر گر گئے۔ مقتل کہتے ہیں علی اکبر کے ہاتھ گھوڑے کی سواری پر تھے، اب جہاں جہاں سے یہ سواری گزرتی رہی، فقطعہ سیف اربا اربا، یعنی جس کے پاس تلوار تھی، جس کے پاس نیزہ تھا، اس نے اس جوانی کو لوٹا، تلواریں پڑی، علی اکبر گرے، کہا بابا میرا سلام ہو، اب یہ باپ اپنے جوان لاشے پر کس طرح پہنچا اسے کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ ہاں بس چند فکرے، اب یہ پہنچ گئے، اب کیا دیکھا، علی اکبر کا ہاتھ سینے پر ہے، بابا نے جب ہاتھ اٹھایا تو برچھی کی ہنی سینے پر تھی۔ آئے حضرت ابراہیم، آئیے کربلا، آئیے، آپ نے اپنے بیٹے کی آنکھوں پہ پٹی باندھی، آپ نے اپنے بیٹے کے ہاتھ باندھے، اپنی بھی پٹی باندھی تھی، پھر چھری کو اسماعیل کی گردن پر رکھا، آئے کربلا، یہ حسین دو زانو بیٹھے، علی اکبر کے سینے پہ ہاتھ رکھا اور نیزے کو پکڑا اور کہا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ ماتم حسین، ماتم حسین،